السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی پیارے دوستو اللہ تعالیٰ آپ کو خود شکرم رکھے آج ہم بات کریں گے ہاتھ پاؤں کی جلن کی اس کی وجوہات کی اور آسان علاج کی اور ایک شربت بتاؤں گا انشاءاللہ اس سے بہت سارے فائد ہوں گے پاؤں کے جلنے کی شکایت آپ کے دادا دادی یا یہاں تک کہ والدین کی طرف سے عام شکایت ہوتی ہے اگر یہ بے ضرر معلوم ہوتی ہے لیکن بعض اوقات اس کا قطلہ کسی بنیادی طبی حالت سے بھی ہو سکتی ہے پاؤں کے جلنے کو برننگ فٹ سنڈروم کہا جاتا ہے رامات میں پاؤں مستقل طور پر گرم رہتے ہیں اور یہ گرمیش تکلیف دے ثابت ہو سکتی ہے جلتے ہوئے پیروں کے ساتھ جینا مشکل ہو سکتا ہے خاص طور پر اگر درد اور جلن کا احساس کبھی دور نہ ہوتا ہو دوسری طرح یہ جان لینا کہ پیروں میں جلن کی وجہ کیا ہے سابی نقصان جو عام طور پر زیابیتے سے منسلک ہوتا ہے پاؤں کے جلنے یا آپ کے پیروں میں جلن کی سب سے عام وجہ ہو سکتی ہے تاہم دیگر امکنات بھی موجود ہیں جلتے ہوئے پاؤں ہلکے سے شدید درد کا سبب بن سکتے ہیں جو اچانک یا شدید ہو سکتا ہے یہ ممکن ہے کہ آپ کے پاؤں گرم جنجلاہٹ زیادہ یا بے حص ہو پاؤں کے جلنے کی تکلیف عام طور پر رات کے وقت سب سے زیادہ ہوتی ہے ذیا بیتس والوں کے لیے عرض ہے کہ جو شربت میں بتاؤں گا وہ استعمال نہ کریں ان کے لیے ہے کہ وہ ترفلا استعمال کریں رات کو بھگو لیں صبح وہ ترفلے کا پانی پیئیں تو انشاءاللہ کافی بہتری ہوگی لوگوں کو متاثر کرتی ہے یا مستقل میں کسی وقت انہیں متاثر کرے گی پاؤں کا جلدہ زیب جیت نیوروپتی کا سب سے عام علامات میں سے ایک ہے یہ مورسی اصابی بیماری کی سب سے زیادہ کثرت والی قسم ہے اس بیماری کا اثر ان اصاب پر پڑتا ہے جو پتھر پٹھوں کی جو پٹھوں کی حرکت کو کنٹرول کرتے ہیں یہ ایک اہم بیماری ہے جس کا مطلب ہے کہ علامات وقت کے ساتھ ساتھ بدتر ہوتی جاتی ہے پاؤں یا ہاتھوں میں جلن یا پاؤں اور سوئیوں کا چوبنا ان کی دو ابتدائی علامات ہیں پاؤں کے جلنے کی وجہ اور غذائیت کی کمی تھائریڈزم انفیکشن والی بیماری گردے کی بیماری آرٹری کی بیماری کیمو تھراپی ایتھلیٹ کے پاؤں پاؤں کے جلنے کی بنیادی وجہ علاج کو متاثر کرتی ہے علاج اکثر آسان ہوتا ہے پاؤں جلنے کے علاج کے کچھ عرصہ عام اختیارات میں شامل ہیں تو پیرے دوستو یہ جگر کی بیماری بھی ہو سکتی ہے جگر کی وجہ سے بھی یہ بیماری ہے تو چلتے ہیں آپ نسخے کی طرف جی پیارے دوستو آج ایک شربت آپ کو ایسا بتائیں گے جو ہاتھ پاؤں کا جلنا سینک نکلنا ہاتھوں سے ہیٹ نکلنا جگر کی گرمی چاہے جتنی بھی ہو میدہ کی گرمی یا میدہ کے خراب ہونا گردہ مسانے کی گرمی آنکھوں سے جلن پیاس کا بہت زیادہ لگنا پسینہ بہت زیادہ آنا بڑکی بہت زیادہ لگنا فلاد کی کمی ہونا ان سب امراض کے لیے انتہائی مؤثر علاج ہے جریان لکوریا کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے تو پیارے دوستو چلتے ہیں نسخہ کی طرف تخم گاجر لینے پچاس گرام بادیان پچاس گرام دہی دانہ پچاس گرام کاسنی پچاس گرام پودینہ پچاس گرام املی پچاس گرام آلو بخارا پچاس گرام حلیلہ پچاس گرام بلیلا پچاس گرام آملہ پچاس گرام کشنیز پچاس گرام مکو پچاس گرام کشمش پچاس گرام گل فر پچاس گرام گل سرخ پچاس گرام الائچی سبز پچاس گرام تمام ادویات کو آٹھ کلو پانی میں ایک رات کے لیے بھگو دیں صبح ہلکی آنچ پر پکائیں جب چار کلو رہ جائے ٹھنڈا ہونے پر ہاتھوں سے مال چھان لیں اب اس پانی کو پھر ہلکی آنچ پر رکھیں اور چار کلو چینی ملا کر پکائیں قوام تیار ہونے پر اتار کر ٹھنڈا ہونے پر بوتلوں میں بھر لیں اس میں تھوڑا سا ایک چمچ پینزویڈ ڈال دیں تاکہ یہ محفوظ ہو جائے شربت تیار ہے ایک گلاس پانی میں حسب ضرورت چار پانچ چمچ ڈال کر صبح دوپہر شام نوش فرمائیں انشاءاللہ جگر کی گرمی کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے اور ہاتھ پاؤں کے جلنے کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے بنائیں اور دونوں میں یاد رکھیں حکیم تارک جوید فرام فیصل آباد اکثیر کشتہ گر و میرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ